پائی پایا دے دردی ہونے تے پائی پایا دیا پوا باپ نے سر دے تاج محمد تے ماوا ٹھنڈیاں چھاوا سچ نیوز چینل، جنہوں نے اس حق سچ یوٹیوب چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، وہ دوست اس ویڈیو کے دیکھنے کے بعد ابھی اس حق سچ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل، گھنٹی اور آل کے آپشن کو ٹچ کر دیں تاکہ اس پر چلنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچنی شروع ہو جائے۔ اس چینل پر کوئی بھی خبر، اشتہار اور ویڈیو چلوانے کے لیے آپ دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔